السلام علیکم دوستو، آج ہمارے حسنین بھائی ہیں، یہ نعت شریف سنائیں گے، تو ان سے سنتے ہیں نعت شریف۔ ہمارے دوستوں کو آپ حسنین بھائی نعت سنائیں۔ السلام علیکم۔ صلی اللہ علیکم یا حبیب اللہ، سونے آبیا سن لے سجا آقا جی کردہ مدینے میں آوا، آقا جی کردہ مدینے میں آوا، آقا جی کردہ مدینے میں آوا، جتے عرضہ سن میری لایا کیوں ٹھہریا، کتے رو رو کے میں مر نہ جاواں، آقا جی کردہ مدینے میں آوا، آقا جی کردہ مدینے میں آوا۔